جلالش پر رو کے کہتے تھے سرور آ گیا ہے جواب
سرور جمال عاش پر رو کے کہتے تھے سرور لو مختل میں سکلا کا خط آ گیا ہے تمہاری سکینہ سے الفت الگ ہے کہ اسے تمہاری قرابت الگ ہے تمہاری سکینہ سے الفت الگ ہے کہ اسے تمہاری قرابت الگ ہے تمہارے لیے اس کی چاہت الگ ہے سکینہ سے تم کو محبت الگ ہے مجھے اپنی شادی میں پوچھو گے کیوں خیر لو مختل میں سکلا کا خط آ گیا ہے جوال عاش پر رو کے کہتے تھے سرور جوال عاش پر رو کے کہتے تھے سرور لو مختل میں سکلا کا خط آ بولو تو لب ہی ہلا دو لکھوں کیا بتاؤں میں سورا لو مختل میں سورا کا خط آ گیا ہے جوال عاش پر رو کے کہتے تھے سرور جوال عاش پر رو کہتے تھے سرور لو مختل میں سکلا کا خط آ گیا ہے بتاؤں تمہیں کیا وہ کہتی گھڑی تھی میرے واسطے وہ مصیبت بڑی تھی بتاؤں تمہیں کیا وہ کیسی گھڑی تھی میرے مصیبت بڑی تھی تمہارے برادر کے برچھی لگی تھی انی اس کے سینے میں الجھی ہوئی تھی کہ دم نکلا کیڑی رگڑ کے لو مختل میں سکلا کا خط آ گیا ہے جوال عاش پر رو کے کہتے تھے سرور جوال عاش پر رو کے کہتے تھے سرور لو مختل میں سکلا کا خط آ گیا ہے جوال عاش لایا ہوں ہاتھوں
کے اوپر یوں مقتل میں صبرا کا خط آ گیا ہے، جب لاش پر رو کے کہتے تھے سرور، جب لاش پر رو کے کہتے تھے سرور، یوں مقتل میں صبرا کا خط آ گیا ہے، تقدیر لائی لٹی داشت میں شاہدی کی کمائی، گھڑی کیسی تھی روز تقدیر لائی لٹی داشت میں شاہدی کی کمائی، جوالا جوالاش دیکھے گی کیسے یہ مادر، یوں مقتل میں صبرا کا خط آ گیا ہے، جوالاش پر رو کے کہتے تھے سرور،